السلام علیکم، آج میں آپ کو تین چار گیمز کی ٹپس اینڈ ٹرک بتاؤں گا کہ ہم اس میں 100% کیسے جیت سکتے ہیں۔ یہ میرا اکاؤنٹ ہے AKPK15 اور یہی میرا یوٹیوب چینل کا نام ہے۔ آپ اسے @AKPK15 پتہ ہی آپ کو۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی پہلی گیم سے، تو ٹائیگر اینڈ ڈریگن کافی ہاٹ ہے، کافی لوگ اسے کھیلتے ہیں۔ اس پہ کلک کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں جی ممبر جس میں 423 اتنے جس میں جانا کسی ایک میں چل جاتے ہیں، اس میں کم ہے ممبر اس میں چلتے ہیں۔ ویٹنگ فار دا نیکسٹ راؤنڈ، اگر تو ڈریگن پہ لگاتے ہیں تو ایک کا ایک گنا ملے گا، ٹائیگر پہ بھی ایک کا ایک گنا، اور برابر اگر آتا ہے دونوں کے سیم نمبر یہاں پہ آ جاتے ہیں تو پھر 8 گنا ملتا ہے۔ ایک بندے نے 800 لگائے ہیں، ایک پہ 17,000 ہیں، ایک پہ 13,000 ہیں جو انکریز ہو رہے ہیں۔ ٹائم 2 سیکنڈ ریمیننگ ہے۔ اب ایک دوست ہے، اس کے مطابق اگر وہ یہ زیادہ والے کو جتا رہا ہو، اب 9 اور جی 21,000 والے کو جتایا، 30,000 والے کو ہرایا، کہتا ہے ایسے ایک دو گیمیں دیکھ لو اور اس کے بعد اب جس تھوڑے والے کو جتا رہے تو پھر آپ تھوڑے والے پہ لگائیں۔ پہلی گیم ہم نے دیکھ لی، دوسری دیکھتے ہیں، اور اس کی دوسری ٹرک بھی ہے کہ کیسے کیسے کھیلنا ہے۔ اچھا، ایک پہ 2 سیکنڈ رہ گئے، 28,000، ایک پہ 23,000۔ اب دیکھتے ہیں 28 والے کو جتاتا ہے یا 23 والے کو، یعنی کم والے کو جتا رہا ہے، 23,000 کو لے کے جتایا اس نے۔ تو اب ہم اس پہ لگاتے ہیں اس کے مطابق، دوست کے مطابق، کہ اگر تھوڑے والے کو جتا رہا ہے تو تھوڑے والے پہ لگاتے ہیں۔ ہم اس پہ لگاتے ہیں، ہمارا بیلنس ہے 8,970 روپے، تو کتنے لگا دیں، 100 لگا دیں، 100 پہنچا کیا، 31,000، 13,000، تو ہم نے 13,000 والے پہ لگا دیا، تو میرے خیال میں جیت گیا۔ مجھے کچھ دے گا، یہ لگے ہی نہیں تھے میرے، کچھ نہیں ہے، لگے ہی نہیں تھے میرے۔ تو یہ تھی ٹپ اینڈ ٹرک ڈریگن اینڈ ٹائیگر کی۔ کلک کر دیا تھا میں نے لیکن لیٹ ہو گیا تھا۔ اب 11,000، 9,000، ٹائیگر جو ہے کم ہے، تو پھر ٹائیگر پہ میں نے 200 لگا دیا، 100 روپے لگا دیا، یہ نیچے لکھا ہوا بھی آگے 100، کے فور کنگ، ٹائیگر جیت گیا، ہمارا بیلنس انکریز ہو گیا، 95 روپے اس نے ایڈ کر دیے۔ اب یہ جو 100 لگایا تھا، 100 کے بدلے 100 ملنا تھا، لیکن اس نے 5% ٹیکس کاٹا، یعنی کہ جب ہم وڈرا لیتے ہیں تو پورے پیسے دے دیتے ہیں، اور جب جیتتے ہارتے ہیں تب وہ ٹیکس کاٹ لیتا ہے۔ اب 9,000 ہے اور 30,000 ہے، یعنی یہ تھوڑے والوں کو جتا رہا ہے۔ ہم اس پہ لگاتے ہیں، میرے خیال میں نہیں لگے میرے پیسے، شکر نہیں لگے، اور تھوڑا سا اس نے اپنا پیٹرن چینج کیا اور 36,000 زیادہ والے کو جتا دیا۔ ٹائیگر ٹائیگر ٹائیگر، یہ اوپر اس کا نا ریکارڈ بھی آ رہا ہوتا ہے، D4 Dragon T4 Tiger۔ تو یہ گیم ایسی تھی، ابھی اس نے زیادہ والے کو جتانا شروع کیا، تو پھر ہم زیادہ والے کو بھی 100 لگا کے، جو 100 یہاں سے جیتا تھا وہ دو۔ اسٹاپ بیٹنگ، اب زیادہ تو یہ 27 ہے، کیوں اچھا ٹائی ہو گیا، جس نے 100 لگایا تھا وہ 8 گنا جیت گیا۔ دوبارہ آئے، یہ دو گیم ہمیں دیکھنی پڑیں گی کہ یہ زیادہ والے کو جتاتا ہے یا تھوڑے والے کو جتاتا ہے۔ 12,000، 11,000، 16,000، اچھا اتنی دفعہ ٹائیگر آ چکا ہے تو ڈریگن آنا چاہیے، تو پھر بھی دیکھتے ہیں، پیسے پھر نہیں لگا سکے ہم۔ اچھا جی 4 یہ جیت گیا 25,000 والا، یعنی کم والے کو ہی جتا رہا ہے۔ چلتے ہیں دوسری گیم کی طرف، یہاں سے لابی پہ چلے جاتے ہوتے ہیں اور دوسری میں کھیل کرتا ہوں مائنس، اس میں 281 اور 220، یہاں پہ ہم 20 روپے 100 روپے وغیرہ لگا سکتے ہیں۔ کوئی اس میں یہ ہوتا ہے کہ جتنے زیادہ بمپ نیچے ہوں گے، اب 2 بمپ ہیں اس بورڈ پہ، 4 ہیں، یعنی ہم پہلا ہی اگر اوپن کریں گے کوئی باکس تو ہمیں 1.2% 2 گنا
2x دے گا، لیکن اگر ہم 2 پہ رکھتے ہیں اور کھولتے ہیں 1.05x دے گا، تو میں عام طور پر 2 پہ رکھ کے کتنے ڈبے، اچھا اسے نہیں، 2 پہ رکھ کے میں عام طور پہ کھولتا ہوں 7 ڈبے، 1.9 تک جاتا ہوں، یعنی 1x 2x لے لیتا ہوں. اب میں ٹرائی کرتا ہوں 100 لگا کے اور پھر اسپن کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں ہارتے ہیں کہ نہیں. عام طور پہ اس کے ایک یہاں پڑا ہوتا ہے اور ایک یہاں، لیکن آج دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، 5 2 7 ہو گئے، 100 لگایا تھا، 190 کما لیے. زیادہ لالچ کرنے کے بجائے اسے ایک دفعہ کلیم کر لیں، یہ نہ ہو کہ 100 بھی جائے. کلیم پہ کلک کیا، مجھے تو وہاں پہ پڑے تھے، اس سائڈ والے میں سارے اوپن کر سکتا تھا. 9151 ہو گیا اپنا بیلنس پہلے، اگر آپ نے نوٹ کیا ہو تو. اچھا تو پھر 100 یہاں سے ہم نے کمایا، تو ایک اور کھیل لیں، تو پھر اسپن کرتے ہیں. یہ میری ٹرک ہے کہ میں سینٹر والی لائن اوپن کرتا ہوں، ابھی وہ سینٹر والی میں اس نے بم رکھا ہوا تھا، لاس ہو گیا. کھیل لیں نہیں کھیل، چلو کھیل لیتے ہیں. اسپن یہاں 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 یہاں، کتنے ہو گئے، 3 2 5 ہو گئے، 7 اوپن کرنے میں نے، یا 7 نہ اوپن کر. ٹھیک ہے، جو اپنا 100 گیا تھا وہ ہم ابھی کلیم کرتے ہیں. ایک اور کھولتے تو اور بھی ہو جاتا، لیکن دیکھو بچوں نے نا، اسے پتا تھا میں یہ لائن اوپن کرتا تو یہاں پہ اس نے یہ رکھ دیا. خیر 9141 ہو گیا. اس کی جو ٹرک ہے وہ یہی ہے کہ تھوڑے تھوڑے ڈبے کھول کے کلیم کرتے رہیں. زیادہ لالچ کریں گے، زیادہ ڈبے کھولیں گے، آپ کا ریٹرن تو انکریز ہوگا لیکن لاس کے بھی چانسیز ہیں. حالانکہ آپ کے پاس پیسے ہوں گے تو یہ اور کھیلنے دے گا، اس لیے پہلے اپنی سیونگ اچھی کر لیں، جمع بیلنس اچھا کر لیں، اس کے بعد جا کے اگر زیادہ کھیلنا ہے تو زیادہ کھیلیں، یا بم زیادہ کر لیں کہ پہلا کھولنے پہ ہی آپ کو 2 گنا 3 گنا مل جائے. چلتے ہیں دوسری گیم کی طرف، اسکرین شاٹ لیتے رہیں ساتھ ساتھ. اس کا اسکرین شاٹ لے لیا، تھم نیل بنانے میں کام آئے گا. ہوم پہ جانے دو بھائی، ہمیں لوبی پہ جانے دو. ٹائیگر اینڈ ڈریگن کا اسکرین شاٹ نہیں لیا تھا، میں بھی اسکرین شاٹ لے لیا. لگائیں کچھ یہاں پہ 8% 24 تھوڑے تو اس پہ ٹائیگر پہ ہیں، اور ٹائیگر ہی جیتا تھا. 20 روپے لگے صرف، چلو 20 اور لگا دو، 40 3 ہار گیا اور ٹائیگر جیت گیا. وہی یار، تھوڑے لوگوں کو جتا رہا ہے، 44 اور 79 اسکرین شاٹ لیا ہوا تھا. اس کے بعد رہ گئی 2 گیمیں جن کے بارے میں اور بتانا ہے آپ کو. رولیٹ یہ نا فلموں میں دیکھتے ہوتے تھے تو بڑا اچھا لگتا تھا، لیکن یہ سوچتے تھے کیسے جائیں گے، کسی نہ میں کون کھلائے گا، یہ اب ہر موبائل میں ہی آ گئے. ویٹنگ فار نیکسٹ راؤنڈ، یہ سیکنڈ چل رہے ہیں، اس کے بعد نیکسٹ راؤنڈ آ جائے گا. 9010 روپے میرے خیال میں پڑے میرے پاس، 9100 ہے. ہاں اس میں جو ہے 1 سے 36 تک نمبر ہے، آپ انہیں یہ بتا سکتے ہو. فرسٹ 12 آپ انہیں بتاتے ہو کہ فرسٹ 12 میں میرے پیسے لگ گئے، تو میں نے اسے بتا دیا فرسٹ 12 میں اگر کوئی یہ بال رکتی ہے تو مجھے کچھ نہ کچھ دے دے گا، لیکن میں نے غلط کیا، پیسے لگانے نہیں تھے. فرسٹ 12 وہ 13 پہ رکا، یعنی 12 کے بعد میں لاس ہوا، یعنی سیکنڈ درجن میں رکا، تیسرا درجن میں. اس کے بعد یہاں کہاں کہاں لگا سکتے ہیں پیسے، ہم یہ بتا سکتے ہیں. 1 2 3 اس پیئر پہ لگا سکتے ہیں. اگر آپ ان کے رول جاننا چاہتے ہیں تو یہاں سے بھی ہم رولز میں جا سکتے ہیں. لائن بیٹ 1 2 5 1 2 0 ہر کسی کے رول اپنے طرف سے. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں.
رولس کر لیجئے گا، لیکن جو مجھے بتایا کہ ریڈ پہ اور بلیک پہ لگا سکتے ہیں، انہیں یہ بتا سکتے ہیں کہ پہلی درجن میں آئیں گے، دوسری درجن میں آئیں گے، تیسری درجن میں کیسے آئیں گے، اور بال آئے گی یا کسی ایک خاص نمبر پہ آئے گی، آپ اچھا خاصا دے سکتے ہیں، یہ ریکارڈ بتا رہا ہے. دوست ہے میرا وہ کہتا ہے کہ جی ریڈ اور بلیک پہ لگائیں اور جیتے جائیں. اب تین دفعہ بلیک آ چکا ہے تو آپ 20 روپے لگائیں ریڈ پہ، کیا ریڈ آئے گا. اگلی دفعہ 40 روپے لگائیں ریڈ پہ اگر ابھی لاس ہوتا ہے، یہ کر سکتے ہیں آپ کو. اگر ہم جیت جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہم اگلی دفعہ 40 لگائیں گے ریڈ پہ کہ اپنے وہ پچھلے 20 بھی آ جائیں. واہ واہ ریڈ پہ جیت گئے ہم، 40 روپے جیت گئے، لیکن اس میں کچھ وہ ٹیکس وغیرہ کاٹے گا، ہمیں پورے 20 نہیں دے گا. یہاں پہ پورے 9,000 لگا دیتا تو 18,000 آ جاتے، اتنا ہی کانفیڈنٹ تھا تو میں. اچھا اب ریڈ ہے، اب اس کے بعد 40 یہاں پہ پھر ریڈ پہ لگا دیں. ایک ریڈ کے بعد 3 بلیک آئے تھے، پچھلا اس کا ریکارڈ یہ ہے کہ بلیک آنا چاہیے. تو 5 سیکنڈ رہ گئے، ہم بلیک پہ لگاتے ہیں، بلیک پہ لگ گئے. اب آپ کو انکریز کر کے دکھاؤں گا. ابھی اس کے پاس 40 اگر ابھی بلیک نہ آیا تھا، آئے ریڈ ہی آیا، 20 کا لاس اور پریشانی بھی. ہم 40 لگائیں گے بلیک پہ تاکہ ہمارے 20 روپے بھی آ جائیں اور 20 پروفٹ بھی آ جائیں. اس کے بعد نہ آیا تو 60 لگائیں گے، یہ لکھا ہوا بھی نیچے آ گیا 40. اب ہم دیکھیں کیسے تین تین پیئرس پہ لگا رہی ہے، ٹوٹل بیٹ 48,000. کس پہ لگایا ہوا تھا؟ بلیک پہ. دیکھا 20 لاس کیا تھا اور ہم ایسے آ گئے، یعنی کہ وہ بھی آ گئے. یہاں پہ آپ بڑا سکون سے ڈیلی کچھ نہ کچھ آپ ارن کر سکتے ہیں، لیکن تھوڑے سے شروع کریں اگر آپ کا بیلنس تھوڑا ہے تو. اب 40 اگر ہم ہار جاتے تو یہاں پہ میں 60 لگاتا، 60 کا 120 روپے آتا، پچھلی بھی ریکوری ہو جاتی، پروفٹ بھی آ جاتا. اچھا جفت تاک یہ بھی آپ اسے بتا سکتے ہیں، چھوٹا نمبر آئے گا بڑا نمبر آئے گا یہ بھی بتا سکتے ہیں. 1 سے لے کر 36 تک ہے نمبر اور کافی جو ہم پہ ہم بیٹ کر سکتے ہیں. ابھی 60,000 کی بیٹ لوگوں نے کی ہے، مے بھی ان میں ان کے بندے بھی بیٹھے ہوں جو ہائپ کریٹ کرنا چاہتے ہوں کہ اتنے اتنے پیسے لگاؤ، لیکن آپ نے اپنا بیلنس اپنی جیب دیکھ کے ان کے ساتھ بڑا پیسفلی کھیلنا ہے، ہائپر نہیں ہونا. ہارتے ہیں تو کلوز کر کے بھی، ریسٹ کر کے، کھانا پینا کھا کے، پسینہ پسینہ خوش کر کے پھر بھی آ سکتے ہیں، لیکن یہ غصہ نہیں کرنا اور کہ میں نے جیت نہیں ہے. وہ تو چاہتے ہیں کہ ہم غصہ کریں، ہائپر ہوں اور ساری رقم ہار جائیں. تو یہ گیم بند کرتے ہیں، ہم میری فیوریٹ گیم وہاں چلتے ہیں، کریش. یعنی کہ وہ ایک جہاز ہے اڑتا ہے، تو اس کے کریش ہونے سے پہلے اگر ہم بٹن پریس کرتے ہیں تو جتنے گناہ پہ ہوگا وہ، یہ اس کا مطلب ہے، ابھی آپ کو ایرو گھوم رہا ہے نمبر مسٹ بٹوین 1 پوائنٹ، اس کا یہ مطلب ہے کہ 2 گنا ہونے پہ، 3 گنا ہونے پہ جہاز ہمارا خود ہی کریش ہو جائے اور خود ہی اسٹاپ ہو جائے، پیمنٹ ہماری نکل آئے. میں اسے عام طور پر رکھتا ہوں 3 پہ، یہ 3 گنا پہ جائے اور واپس آ جائے. یہاں پہ اتنا سارا لاس کر کے اگر ہم ریکارڈ دیکھیں، 2% سے اوپر جاتا ہے تو ریڈ ہو جاتا ہے، 2% سے نیچے رہتا ہے تو گرین رہتا ہے. اتنے سارے گرین تھے، اب ریڈ ہی جانا تھا، تو یہاں پہ میں 5-6,000 لگا کے 5 گنا 10 گنا کر سکتا تھا، بس وہ تھوڑا سا لیٹ ہم پہنچے. تو میں نے ابھی آج کا جو میرا ٹارگیٹ ہے وہ 12,000 ہے، 12,000 کرنے پہ میں نے گیم بند کر دینی ہے. اب عام طور پہ ہوتا ہے کہ 11,000 کے بعد، 11 گنا کے بعد ایک ہی چھوٹا نمبر لائے گا یعنی 2 سے کم، اور اس کے بعد یہ پھر مون پہ جائے گا، یہ مون پہ مطلب 5 گنا سے اوپر. تو یہاں پہ ہم، یہ پتہ ہے کہ اس نے لاس کرنا ہے تو 20 روپے لگاتے ہیں، اور اگر تو یہ لاس نہیں کرتا اوپر جاتا ہے تو 3 گنا پہ آپ خود بخود ہی
بند ہو جائے گا. اگر یہ ابھی 2 سے کم کلوز ہوتا ہے تو پھر میں 300-400-500 ہزار روپے لگاتا ہوں. دیکھا کبھی کبھی یہ ہمیں لالچ دیتا ہے. پھر بھی صحیح ہے, 11 کا 50%, 50 سے بھی 250. امید ہے کہ پھر 2 گنا سے اوپر جائے. تو 2 گنا سے اوپر جائے تو میں کتنا لگا دوں, 400 لگا دوں, دیکھتے ہیں لاس ہی نہ ہو جائے. ہو جی 400 لگا رہے ہیں اور گیس کرتے ہیں میں اسے 2 پہ کلوز کر دوں گا. پہلے آپ نے اپنا ٹارگٹ سیٹ کرنا ہوتا ہے کہ میں نے کتنے پہ کلوز کرنا ہے, تو اس سے پہلے اگر لاس بھی ہوتا ہے تو ہونے دیتے ہیں. 400 نہیں 800, 800 آ جائے گا. تو کیا کہتے ہیں 3 پہ جانے دیں, بس 2 پہ کہا تھا تو 2 ہی صحیح ہے. میں تو آج بھی کرتے ہیں تو کبھی کبھی لال. اچھا دیکھیں 3 پہ خود اس نے کلوز ہو جانا تھا, بیلنس ہمارا 9500 ہو گیا. یہ گیمز ہیں, میں آپ کے کارڈ بھی دے سکتے ہیں. حالانکہ جو گرین ہے وہ ہونا چاہیے 2 گنا سے اوپر, لیکن انہوں نے گرین کو 2 گنا سے کم رکھا ہوا ہے اور ریڈ کو انہوں نے 2 گنا سے اوپر کا رکھا ہوا ہے. یہ چارٹ ہے. تو اب 8 گنا گیا ہے تو مجھے تو لگتا ہے کہ 8x پہ یہ 2 گنا سے اوپر جائے گا. لیکن جب کبھی یہ لاس کرتا ہے نا, وہاں پہ کانفیڈنٹ ہوتا ہوں میں کہ اب یہ گرین پہ جائے گا, 3 دفعہ ریڈ پہ جائے گا, ابھی 3 دفعہ گرین پہ, شکر ابھی اس لگائے تھے. لیکن یہ مجھے ٹپ مل رہی ہے کہ 8 کے بعد اگر ایک چھوٹا نمبر آ جائے, 2 سے کم ہو جائے تو یہ اوپر جاتا ہے. لیکن آپ کو بتایا میں نے کہ میں کانفیڈنٹ تب ہوتا ہوں جب یہ گرین 3-4 ہوں, پھر مجھے لگتا ہے کہ ریڈ 2 سے اوپر جائے گا, تو پھر وہاں پہ میں بڑے لگاتا ہوں, نہیں تو پہلے چھوٹے چھوٹے اسے بھی جتواتے ہیں, یہ بھی خوش ہو جائے. میں بھی اپنی نا جو گیم ہے اس کا بھی وہ لیول سیٹ کرتا ہوگا کہ اچھا چلو یہ 3 دفعہ ہارا ہے تو اتنا عقل مند نہیں ہے تو اسے جتوا دوں. لیکن اگر آپ لگاتار جیتے ہی جائیں گے تو پھر یہ آپ کو, اب 3 پہ خود ہی کلوز ہو گیا, یہاں پہ 3 لگایا ہوا تھا, میں نے کلک بھی نہیں کیا, الگ یہاں پہ کلک کرنا پڑتا ہے. جب جتنا اوپر چلا جاتا ہے نا تو پھر دل سوچتا ہے اور 10 ہزار لگاتے, 5 ہزار لگا دیتے, اب 6 گنا آ جاتا ہے. پھر سوچ جاتے کیونکہ آج کا جتنا ٹارگیٹ میں نے 12 ہزار رکھا ہوا ہے تو اس کے بعد میں نے سونا ہی ہے. اب یہ مجھے 12 ہزار کرنے دیتا ہے نہیں کرنے دیتا, یہ اس کی تو کوشش ہوگی, نہ ہی کرنے دوں میں جیتوں, میری کوشش ہوگی میں جیتوں, تو پوری کوشش کریں گے. اب 11 کے بعد 2 9 پہ رکا تھا, اب اس 11 کے بعد کتنے پہ رکتا ہے؟ یہ میرے خیال میں یہ آپ نا 10-15 دن کھیل لیں تھوڑے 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 پیسے لگا کے, تو پھر آپ کو اس کا اندازہ ہو جائے گا اور پھر اسے آپ 100% جیتا کریں گے. ابھی باتوں باتوں میں نے کچھ بھی نہیں لگایا, تو ابھی یہی ہے کہ پریکٹس ہے, ہم سیکھ رہے ہیں. مجھے بھی 3-4 دن ہوئے ہیں اس میں, لیکن کل میں نے اس کی ویڈیوز دیکھی تھی لوگوں کے پاس, ابھی 9K میرے پاس ہے تو ان کے 300K وغیرہ تھے. اچھا 11 کے بعد 2 59 پہ رکا تھا, یہ 2 55 پہ رکا ہے. اس کے بعد 8x تک گیا تھا, اب امید ہے کہ یہ جائے. لیکن میں کانفیڈنٹ ہوتا ہوں جب 1 سے کم ہوتا ہے اور یہ گرین آ رہے ہوتے ہیں نا, تب میں کانفیڈنٹ ہوتا ہوں, تب میں بڑے پیسے لگاتا ہوں. تو ابھی 20 چیک کرتے ہیں, 3 گنا 60 روپئے تو آ ہی جائیں گے, اسے جانے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ ہم اس کا ریکارڈ دیکھتے ہوئے اگر ویسے ہی چلتے تو یہ ابھی ہمارے سارے لے جاتا پیسے. ابھی بھی اگر 2-3 ریڈ آتے ہیں نا تو پھر میں بڑے 400-500 ہزار 2 ہزار لگاتا. میں ویٹ کروں گا 3 گرین کا 4 گرین کا 5 گرین کا تو پھر لگاؤں گا. ابھی اس نے 11 گنا دے دیا, 8 گنا دے دیا, 11 گنا دے دیا, پھر ایک ہی رو میں اتنے سارے پروفٹ دے دیے ہیں. کوئی امید نہیں ہے کہ یہ پھر دوبارہ مون پہ لے کے جائے گا, 11 پہ لے کے جائے گا یا 18-20 پہ یا 4 پہ بند ہوگا. میں بھی اگر میں کبھی کبھی یہ بھی سوچتا ہوں کہ 11 کے بعد 2-3 چھوٹے کراتے ہیں نا تو اس کی 20 بناتا ہے کہ دوبارہ 11 پہ جانے کے لیے. یہاں پہ یہی پریکٹس ہے, یہی ہم نے سیکھنا ہے اور پھر یہیں سے
हाँ, और इसमें जो आप इन्वेस्ट करते हैं, देखा 11 था और 11 से ऊपर नहीं जाने दिया, 8 51, 8 57, 8 57 के बाद 1 13 पे रुका था, अब तो 8 21 है, ये तो कम पे ही रुकेगा। अच्छा, इसमें अगर आप 5,000 इन्वेस्ट करते हैं ना, तो 5,000 डिपॉजिट करते हैं, तो ये आपको कहेगा कि 5,000 की विनिंग करो आप, तो फिर मैं आपको विड्रा करने दूंगा। और अगर आप इसे 200 रुपया ऐसे बोनस लेते हैं, तो वो कहेगा 10x, 1200 रुपया और जीतो मुझसे, तो मैं आपको ये निकाल नहीं दूंगा पैसे। और वो जीत आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप 9,000 रुपये थे, 5,000 रुपये आ गए, फिर 9,000 रुपये पहुँचे, ये नहीं होगा कि आप 5,000 का बैलेंस आप 12,000 करें तो निकालने देगा। वो जो हार जीत होती रहेगी ना आपकी, वो भी आपकी जीत में काउंट होगी और आपको ये विड्रा करने देगा। अगर आप ऐसे हार जीत में ही 12,000 तक पहुँचते हैं, फिर वापस जाते हैं, फिर 12,000 तक पहुँचते हैं, फिर विड्रा जाके चेक किया कर लीजिए, वहाँ पे नीचे फिगर होगा कि कितनी अमाउंट रिक्वायर्ड है मज़ीद विड्रा के लिए। हम ऐसे छोटे मोटे गेम खेलते रहते हैं, छोटे मोटे दाव दाव, तो हमें पता ही नहीं चलता वो टारगेट पूरा हो जाता है और हम विड्रा कर सकते हैं। अब अगर मैं आपको विड्रा की तरफ लेके जाऊं, तो 9,000 है, इसे मैं करता हूँ, मुझे 5,500 निकालने दो, ठीक है। अभी कहता है 2,600 रुपये और जीतोगे, ये लिखा हुआ, 2,600 और जीतोगे तो निकालने दूंगा 5,400, और इसे को 4,500 निकालने दे, वो भी 2,600 ही कह रहा है। चलें, आज की वीडियो इतने, बाकी सारी गेम्स आप देख सकते हैं और फिर इन गेम्स को समझ के, अच्छा अगर आपने डिपॉजिट करना है तो ये शॉप पे क्लिक करेंगे या इस प्लस पे क्लिक करेंगे। शॉप पे क्लिक किया, इजी पैसा, जायज़ कैश, जायज़ कैश। अगर इजी पैसा का ये वाला चैनल ना चल रहा हो तो जायज़ कैश, जायज़ कैश, जायज़ कैश का ना चल रहा हो, ये तो एक ही पेमेंट मेथड के इन्होंने दो तीन बनाए हुए चैनल। अब इजी पैसा पे आमतौर पे अभी जो मैंने किया था, 75 किया था, 5,000 रुपये 200 ये एक्स्ट्रा देगा। अब 200 का 10x भी उसमें शामिल हुआ कि 10x आप करेंगे तो फिर आपको ये 200 भी निकालने देगा। ऐड चिप्स पे जाएंगे और आगे आप अपना नंबर देंगे। चलिए मैं बता देता हूँ आपको, अच्छा इजी पैसा सेलेक्ट किया था, ये मेरा इजी पैसा नंबर, स्टार्टिंग पहले कैसे मैस आएगा, उसके बाद आपको ऐप में जाके यस करना पड़ेगा। अच्छा जी, 35,96, और फिर कंटिन्यू ट्रांजैक्शन पुट सेटिंग। अभी ये इजी पैसा का आ गया, पेमेंट रिक्वेस्ट कर रहे हैं, लॉगिन, जो भाई नेट की स्पीड कम है क्या, पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो गेम ख़त्म, पैसे आपके डिटेक्ट होके उस आईडी में उसी वक्त ही चले जाएंगे। कैंसिल कर दिया मैंने, बैलेंस कितना, बैलेंस इतना नहीं था, एडजस्ट कर भी देते तो उसने पहुँच नहीं था। यहाँ पे आपका बैलेंस 5,000 उसी वक्त विद इन नो टाइम यहाँ पे शो हो जाएगा। शायद मेरी आवाज़ कम हो, मैं कोशिश करूँगा अभी और इसका वॉल्यूम इंक्रीज करने का। बाकी ये बड़ी चीज़, ये गेम है, कुछ ना कुछ जितवाती है। और इसका जो लिंक है, रेफर लिंक, वो मैं आपको इसी के डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा। अगर आप किसी को रेफ़र करते हैं तो ये इसका रेफरल चार्ट है, आपको कुछ ना कुछ बोनस देता है। अभी मैंने, मेरे ख्याल में एक बंदा ज्वाइन करवाया था, उसने 200 लगाए थे तो 70 पैसे सिर्फ उसके मुझे रिसीव हुए थे, क्योंकि ये जो टैक्स काटता है ना जब हम जीतते हैं, जैसे 100 रुपया जीता था तो इसने 95 रुपये हमें दिए थे, 10 रुपये दिए थे, और 10 रुपये काटे थे, 90 रुपये दिए थे, तो उसमें से ये हमें भी कुछ शेयर देता है। स्पोर्ट्स बोनस है, वीकली बोनस है, प्रोग्रेस बोनस है, रेफरी है, रैंक है, माई बोनस है, डैशबोर्ड है। अभी आप कुछ रिचार्ज भी करते हैं तो ये आपको व्हील भी, वो जो
तख्ता कहाँ गया? नहीं है स्पॉन्सर वाला, सॉरी वीआईपी। हर रोज आएंगे, चेक इन करेंगे तो भी आपको कुछ ना कुछ मिलता रहेगा, वीकली मंथली बोनस भी मिलता रहेगा। अभी 0,000 है, मे बी मैंने सारे सेव कर लिए तो वीआईपी इंक्रीज होगा। 20,000 और इन्वेस्ट करूंगा तो वीआईपी 2 पे चला जाऊंगा। अभी वीआईपी 1 है, सपोर्ट है, हम इसे कभी भी किसी वक्त बात कर सकते हैं, ये हमें जवाब देंगे। सेटिंग है, म्यूज़िक ऑन ऑफ कर सकते हैं। विड्रा सेफ, अगर आप समझते हैं कि आप अपने 9,000 रुपया उड़ा देंगे ऐसे ही, तो आप इधर इसे सेव में भी रख सकते हैं। तो प्लीज़ इंटर द करेक्ट अमाउंट। मैं इसे कहता हूँ यार 5,000। यस, ये चिप इन सेफ आ गए, करंट चिप्स। मेरा बैलेंस 4,500 हो गया। अगर मैं हारता भी हूँ तो मेरा 5,000 वहाँ पर सेफ है। मुझे 2,600 रुपया और चाहिए 5,000 विड्रा करने के लिए। तो ये चिप, ये सेफ भी होता है। रैंक है, अभी मेरा रैंक क्या है? +1 है। शेयर है, आप किसी को भी इसका लिंक शेयर करेंगे तो पहला फ्रेंड ज्वाइन करवाएगा तो 650 बनेगा। यहाँ पे पढ़ते जाएंगे आपको पता चल जाएगा, यूर कोड 7745299, 7745299 यहाँ भी लिखा हुआ है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, अगर आप चाहें तो इसे फास्ट फॉरवर्ड करके भी देख सकते हैं। नोटिस वगैरह कोई आते हैं तो हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं। रेफरेंड शेयर में भी और रेफर में भी। थैंक यू आज की वीडियो देखने के लिए, रात भी काफ़ी हो चुकी है तो मैं इसे बंद करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।